حضرت مولانا مفتی احمد انور صاحب دامت برکاتہ العالیہ، محتمم جامعہ اشرفیہ مالکوٹ، جو بڑے خوبصورت انداز میں آپ کے سامنے خطاب فرما رہے تھے، اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دوں گا اس مدرسے کے متعلم محمد عمر تنویر کو کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں۔ ان کی آمد سے قبل ایک گزارش سن لیں، جب قرآن پڑھا جا رہا ہو، جب حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کی جا رہی ہو، تو اس وقت مجھ پر اور آپ پر ادب لازم ہے کہ اپنے دل و دماغ کو، اپنی نظر و فکر کو یک جا جمع کر کے بیٹھنا ہے، ادب سے بیٹھنا ہے۔ حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اب دین کل ہوا تب دین، سارا کا سارا ادب۔ رحمت کی بارش ہو رہی ہے، جس کا برتن الٹا پڑا ہوگا ایک بوند بھی نہیں جائے گی، قطرات رحمت کے اسی کے برتن میں جائیں گے جس جو برتن سیدھا کر کے بیٹھے گا، جو توجہ سے بیٹھے گا اور غور و فکر سے سنے گا۔ میں دعوت دیتا ہوں اس مدرسے کے متعلم محمد عمر تنویر کو کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام کرنا سنت مگر اس کا جواب دینا واجب ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مختصر سی حمد اور پھر مختصر سی نعت۔ اللہ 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 مل کر پڑھے۔ اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کر پڑھے۔ اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ کس بات پر اللہ کا شکر ہے؟ سماعت فرمائے۔ تو نے محبوب عطا کیا ہمیں، جس نے کلمہ پڑھا دیا۔ تو نے محبوب عطا کیا ہمیں، جس نے کلمہ پڑھا دیا۔ تو نے ہم پہ کتنا کرم والا سلام طالب طالب کی خدمت ثواب ہے۔ تو نے محبوب عطا کیا ہمیں، جس نے کلمہ پڑھا دیا۔ تو نے ہم پہ کتنا کرم کیا، ہمیں امتی جو بنا دیا۔ پڑھیے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں مزید اضافہ کروں گا۔ آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ قرآن میں ہم نے پڑھا، ارشاد پاک ہے یہ تیرا۔ قرآن میں ہم نے پڑھا، ارشاد پاک ہے یہ تیرا۔ کیا جس نے شکر ادا تیرا، کیا جس نے شکر
نے اتنا زیادہ اسے دیا، اللہ تیرا شکری ہے، اللہ تیرا شکری ہے، اللہ تیرا شکری ہے، اللہ تیرا شکری ہے۔ آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا۔ آقا سے محبت ہوئی اس نعت کے صدقے، نعت کے صدقے، نعت کے صدقے، آقا سے محبت ہوئی اس نعت کے صدقے، نعت کے صدقے، روشن میری ہو جائے قبر کیسا لگے گا، روشن میری ہو جائے قبر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا۔ اور شیر سماعت فرمائیں، فرمائیں شیر میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر ہے، اور جو بھی شخص حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے حقیقت و محبت کرتا ہے وہ شیر کے اختتام پر سبحان اللہ ضرور کہے گا۔ شیر سماعت فرمائیں، جاؤں گا جو طیبہ میں مجھے پہلی نظر میں، پہلی نظر میں، پہلی نظر میں، جو کہ ہر مسلمان کی خواہش اور جذبہ ہے، سماعت فرمائیں، فرمائیں، ناموں سے صحابہ ہو یا ناموں سے رسالت، ناموں سے رسالت، ناموں سے رسالت، ناموں سے صحابہ ہو یا ناموں سے رسالت، ناموں سے رسالت، اس کے لیے کٹ جائیں گے سر کیسا لگے گا، اس کے لیے کٹ جائیں گے سر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا